कहते हैं कि जिन कौमों के पेट खाली होते हैं, भूखे होते हैं, तो फिर उनकी फौजें भी कुछ नहीं कर सकती। वो अकेले बैठते हैं चंद बाबू, और बैठ के और चंद जनाब अफलातून बैठते हैं और अरस्तु बैठते हैं, और वो बैठ के जनाब अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। मुहतरमा जो है वो गंदम का रेट कम करने पे तो लगी हुई हैं। आप मुझे बताएं कि जो चीनी है उसका रेट कम क्यों नहीं आप करवाती? नहीं रखने, आपको किसी ने गलत पट्टी पढ़ाई, गुमराह किया और आपको ये जनाब निज़ाम लेके आए। देखे ना, गंदम तो अब चली गई। अब ये तो कोई कारोबारी असूल नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई ये अखलाकियात नहीं है कि आप इस तरह से छीना झपटी करके जो है वो गंदम इकट्ठी करें। जेदे घर दाने कमले भी सियाने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं हूँ सैयद महमूद बुखारी, आपके अपने यूट्यूब चैनल प्यारा किसान के साथ। प्यारा किसान, गंदम जो है वो दर्द सर बन गई, किसान के लिए दर्द सर बन गई, हुकूमत के लिए और दर्द सर बन गई जो जिन्होंने ख़रीद की है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि हुकूमत छापे मार रही है, हुकूमत डंडे के ज़ोर के ऊपर जो है वो इन कंपनियों को गंदम ख़रीद कर कर दे रही है। ये एक हैरान कुन बात है कि आप जो है जो काम करने जा रहे हैं, पंजाब हुकूमत उनकी अपनी पॉलिसी में नाकामी की वजह से ये सूरत हाल पैदा हो रही है। अभी एक खबर आई है, ज़रा पहले ये खबर सुन लें और उसके बाद मैं बात करता हूँ। आपको बताएं कि बहावलपुर में महकमा फूड के क्रैकडाउन और मुबैना तौर पर गोदामों के ताले तोड़कर 7,000 बोरी गंदम का कीमती बीज कब्जे में लेने के खिलाफ सीड कंपनियों ने अदालत से रुजू करने का फैसला कर लिया है। इस पर मजीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदा ताहिर जोधियाना से। ताहिर, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं? जी, गंदम के खिलाफ महकमा फूड का क्रैकडाउन मुसलसल बढ़ता जा रहा है और अब गंदम का जो सीड है उसके खिलाफ भी बहावलपुर की हद तक क्रैकडाउन किया गया है और हज़ारों बोरियां जब्त की गई हैं। इस हवाले से ताजर बरादरी और अंजुमन आड़तियान जो हैं वो भी परेशान हैं कि क्रैकडाउन जो है वो खुली गंदम की हद तक तो ठीक था, या जहाँ पर स्टॉक की हुई है वहाँ तक तो ठीक था, लेकिन जो गंदम का सीड है, मुख्तलिफ किस्म का सीड है, मुख्तलिफ औकात कार में जो किसान है उसने ख़रीदना है, लेकिन उसको भी अब गंदम के गोदामों में जाकर स्टॉक की सूरत में रखा जा रहा है। तो बहुत बड़ा वेस्ट जो है वो सीड का किया जा रहा है। क्या कहते हैं इस हवाले से? अब तो भाईजान क्रैकडाउन का उन्होंने दायरा कार बढ़ा दिया है। अब गल्ला मंडी से हमारे काफ़ी गंदम उन्होंने उठाई है, कुछ मुज़ाकरात के जरिए उठाई, कुछ ज़बरदस्ती उठाई है। अब तो यहाँ तक पहुँच गए, वो घरों में घुस के उनके ताले तोड़ के वहाँ से गंदम निकाल रहे हैं। अब तो सीड कंपनियों तक पहुँच गए, सीड कंपनियों का बना हुआ सीड जो है वो उठा रहे हैं। ना इनको अवाम की फ़िक्र है, ना ज़िम्मेदार की फ़िक्र है, ना किसी मुल्क के मफादात की फ़िक्र है। सिर्फ और सिर्फ ये 11 कंपनियाँ अपने पैसे बनाने के लिए सारा चक्कर चल रहा है। अब सीड कंपनियों के ताले तोड़, ये जो रजिस्टर्ड कंपनी है, ये इन्हीं को नई बनी हुई जो कई सालों से वो काम कर रही हैं इस मुल्क में, वो सीड बना के अच्छा क्वालिटी का सीड दे रही हैं। उनका टोटल माल उठा लेते हैं, जो थोड़ा सा आगे से बहस करते हैं या कुछ करते हैं तो उनका टोटल माल उठा लेते हैं, जो रजामंदी से कुछ दे देते हैं उनको कुछ छोड़ देते हैं। मगर अब मेरी इतलात के मुताबिक वो शायद कानूनी कार्रवाई के लिए कोर्ट में जाएँ, वहाँ से शायद कोई उनको रिलीफ मिले, मगर उम्मीद इस बात की भी नहीं है। इस हवाले से खदशात का इजहार किया जा रहा है ताजरान की तरफ से कि क्रैकडाउन जो है वो स्टॉक की हद तक तो रखा जाता तो ठीक था, उसमें हमने तावन भी किया है, लेकिन जो सीड है गंदम की काश्त के लिए रखा हुआ उसके खिलाफ क्रैकडाउन जो किया जा रहा है ये सरासर गलत है और इसके खिलाफ हम कोर्ट में भी जाएंगे। जी, अब सूरत हाल यहाँ तक आ पहुंची है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपको क्या अपने फैसलों की नाकामी, अपनी पॉलिसियों की नाकामी की जिम्मेदारी नहीं उठानी चाहिए? आप इस तरह से लोगों की रखी हुई गंदम सीड की आप उठा रहे हैं। आप प्राइवेट सेक्टर के उन्होंने स्टॉक की है, नहीं की है, जब आपका लेना देना कुछ नहीं था, आपने गंदम खरीद करने से इनकार कर दिया। अब यहाँ पे मुझे वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की इस पॉलिसी की समझ नहीं आई
کہ انہوں نے جو گندم نہ خرید کرنے کا فیصلہ کس کے کہنے پہ کیا، اور کیا اس شخصیت سے جنہوں نے ان کو یہ راستہ دکھایا کہ ایک جو 76 سال سے نظام چلا رہا تھا، جس طرح وہ سمجھتی ہیں کہ ان کی پالیسی درست ہے، تو پھر جو باقی جو وزرائے اعلیٰ آئے ہیں، جن میں محترم نواز شریف صاحب ہیں، شہباز شریف صاحب ہیں، اس میں پرویز الہی صاحب ہیں، اور دیگر جو وزیر اعلیٰ منظور وٹو صاحب تھے، وائن صاحب تھے، یعنی سب نے اسی پالیسی کے اوپر کہ گندم جو ہے، جیسے کہتے ہیں جیسے گھر دانے اودے کملے بھی سیانے، تو دانے جو ہے وہ حکومتیں اپنے پاس جو اسٹریٹجک ریزرو جو ہے وہ رکھتی تھیں، وہ پاگل لوگ نہیں تھے۔ آج یہ سارا جو آپ کو نظام میں گڑبڑ نظر آ رہی ہے کہ آپ نے وقت پہ نہیں خرید کی، اب آپ جو ہے زبردستی ان کمپنیوں کو جنہوں نے بزنس کرنا ہے، دیکھیں نا ان کو حکومت کی کیا ذمہ داری ہے کہ ان کو خرید کر، یا حکومت کی کیا مجبوری ہے کہ وہ لوگوں کے گھروں میں چھاپے مار رہی ہے، لوگوں کے گوداموں پہ چھاپے مار رہی ہے، وہ فلور ملز کے اوپر چھاپے مار رہی ہے، وہ منڈیوں کے جا کے، پھر کل کو تو یہ نہیں لیں گے جو جتنے بھی جو آپ کے خریدار ہیں وہ نہیں لیں گے۔ سو یہ سوچنا چاہیے۔ اور اب جو ہے اس وقت تک 1.5 لاکھ ٹن کے قریب جو ہے یہ مار دھاڑ کر کے گندم آپ خرید کر پائے ہیں۔ 1.6 جو ہے لاکھ ٹن، آپ نے 35 لاکھ ٹن مقرر کیا، 30 کیا، اور پھر اس کے بعد نیچے آتے گئے، اب 8 لاکھ اور 96,000 ٹن کے لگ بھگ آپ نے مقرر کی ہے۔ تو گندم دیکھیں نا، گندم تو اب چلی گئی، اب یہ تو کوئی کاروباری اصول نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی یہ اخلاقیات نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے چھینا جھپٹی کر کے جو ہے وہ گندم اکٹھی کریں جب آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے اسٹریٹجک ریزرو نہیں رکھنے، آپ کو کسی نے غلط پٹی پڑھائی، گمراہ کیا، اور آپ کو یہ جناب نظام لے کے آئے۔ پہلے بھی جو ہے وہ نظام یہ آپ نے EWR کا نظام دیا تھا، یاد ہوگا میرے کسان بھائیوں کو، اور وہ بھی ناکام ہوا، وہ 1500 ارب رکھا گیا، یہ ہوا وہ ہوا، تو اشتہارات چلا دیے گئے۔ تو اس صورتحال میں کون بزنس کرے گا؟ اس صورتحال میں کون کسان سے جو ہے وہ خریداری کرے گا؟ آپ باقی فصلوں کا جو ہے وہ حال دیکھ لیں، آپ سبزیوں کا حال دیکھ لیں، کسان نے تو اپنا ماتھا پکڑا ہوا ہے کہ حکومتی پالیسیوں کی وجہ سے آپ اور کسان جو ہے وہ اس نہج پہ پہنچا ہے۔ مجھے ایک سوال اور بھی میرے ذہن کے اندر آ رہا ہے کہ محترمہ جو ہے وہ گندم کا ریٹ کم کرنے پہ تو لگی ہوئی ہیں، آپ مجھے بتائیں کہ جو چینی ہے اس کا ریٹ کم کیوں نہیں آپ کرواتی؟ آپ چینی کی طرف کیوں نہیں جاتی؟ اس کے جو سٹاکس ہیں ان کو کیوں نہیں حکومت پنجاب یا حکومت سندھ جو ہے وہ چیک کرتی؟ سو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ فیلئر ہے، اور اس وقت چونکہ بجٹ آ رہا ہے، آپ جو ہے وہ اپنی ترجیحات، وہ اکیلے بیٹھتے ہیں چند بابو، اور بیٹھ کے اور چند جناب افلاطون بیٹھتے ہیں اور ارسطو بیٹھتے ہیں، اور وہ بیٹھ کے جناب اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں۔ بیوروکریسی اپنے بجٹ پورا رکھتی ہے، جو حکومتی لوگ ہیں ان کا منہ بند کرانے کے لیے، ان کے جو عیاشی ہیں اور للے تللے ہیں ان کے لیے وہ اپنا بجٹ رکھتی ہے، اور عوام کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا سوائے ٹیکسوں کی بھرمار کے۔ ابھی آگے جو ہے وہ بجٹ آ رہا ہے چند دنوں تک۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے پالیسی اتنی لیٹ بنائی جس کی وجہ سے آج آپ کو یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں، اور لوگ جو ہے اب عدالتوں میں جانے کا سوچتے ہیں۔ ویسے تو عدالتیں ہیں ہی نہیں سرے سے،
میں مانتا ہی نہیں کہ پاکستان کے اندر کوئی عدالت جو ہے وہ آزادانہ کام کر رہی ہے. تو اس لیے جو ہے وہ میری یہی گزارش ہے حکومت سے کہ وہ ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ سوچے, وہ ایک اچھی کوئی اپنی پالیسی بنائے, کسانوں کو ساتھ بٹھائے اور جو دیگر جو ایکسپرٹس ہیں ان کو ساتھ بٹھائے تو معاملہ بہتری کی طرف جا سکتا ہے. ورنہ آپ یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کو باہر سے بھی گندم ملنے کی توقع کم رکھنی چاہیے کہ آپ امپورٹ کر لیں گے. ہمارے جو ہیں سرکاری لوگ وہ تو چاہیں گے کہ باہر سے گندم ہم لیں اور خراب گندم لیں اور اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ مال بنائیں. تو بہرحال دل ہی دکھتا ہے پاکستان کے حالات دیکھ کے کہ پاکستان کو ان حکمرانوں نے کس دلدل میں پھنسا دیا ہے اور اس کے باہر نکلنے کی جو ہے وہ کوئی امید اس وقت نظر نہیں آ رہی. ہم نے دفاع کے اندر تو اپنی لوہا منوایا ہے, ہم نے اپنے دشمن کو بھی شکست دی ہے, پوری دنیا مترف ہے ہمارے دفاع پہ, لیکن بدقسمتی سے ہم معاشی میدان کے اندر بری طرح جو ہے وہ ناکام ہوئے ہیں. کہتے ہیں کہ جن قوموں کے پیٹ خالی ہوتے ہیں, بھوکے ہوتے ہیں, تو پھر ان کی فوجیں بھی کچھ نہیں کر سکتی. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.